मोहम्मद औसत मोहम्मद मुझे सबसे पहले बनाया गया, इसलिए कि सिर्फ रिश्तेदार मान के इनको न मानना, रिश्तेदार मानना। मौसवा भी नबी था, कुल तो नबीन आदमा बैन माए रस्तीन, कि जब आदम आदो गिर के दरमियान, मौला जी ने फरमाया कुल तो वलियन, मौसवा भी वली था जब आदम आदो गिर के दरमियान। नबूवत ओहदे का नाम है, विलायत ओहदे का नाम है, तो ओहदेदार को मानना लाजिम है, खाली रिश्ते को मान के कोई मिलने वाला नहीं है। ओहदे का इकरार किया जाए, ओहदे का इकरार किया जाए, ओहदे के जरिए माना जाए। भाई रिश्तेदारी का कोई मसला ही नहीं है, यहाँ कोई इख्तिलाफ रिश्तेदारी के मामले में है ही नहीं। ये नबी की दामादी का मसला नहीं है, खलीफा बिला फर्ज का मामला। रिसालत खत्म हुई है, इमामत खत्म नहीं हुई है। इसलिए कि इमामत खत्म हो जाए तो दुनिया खत्म हो जाए, इमामत खत्म हो जाए तो दुनिया खत्म हो जाए। इमामत की बुनियाद पर दुनिया कायम है, ये बात मैं पढ़ चुका हूँ। और शायर बैठे खूब शेर बार बार सुनाते हैं, और दो चार चाहने वाले पैदा हो जाते हैं जो कहते हैं मुकर्रर इरशाद, कोई नहीं कहता इरशाद, 24 घंटे इरशाद ही है। बात मैं पढ़ूंगा जरूर। इमामत खत्म हो जाए तो दुनिया खत्म हो जाए। 2012 आ रहा है ना, अगला बरस 2012 है, तो ये भविष्यवाणियां हो चुकी है 2012 में दुनिया में आएगी, 2012 में कयामत आएगी, 11 में नहीं, 13 में नहीं, 2012 में। इसका मतलब 12 का कयामत से सब घबरा रहे, कयामत आएगी कयामत आएगी। हम नहीं घबराते, क्यों? हमें मालूम है पहले इमामत आएगी, कयामत आएगी, और इमामत ही मुनाफिक के लिए कयामत हो जाएगी। इमाम का होना जरूरी है। रिसालत के बाद जो हक़दार मवद्दत करार दिए गए तो इसलिए कि इनको इमाम मानना। जैसे नबी की इताअत जनाब अब्दुल्ला का बेटा होने की वजह से वाजिब नहीं है, अल्लाह का रसूल होने की वजह से, वैसे इनकी मवद्दत सिर्फ पैगंबर का रिश्तेदार होने की वजह से वाजिब नहीं है, इमाम होने की वजह से इमाम है। और ऐसे इमाम है कि छठे इमाम इमाम सुनिए, बस आखिरी बात है, कल आखिरी मजलिस है इंशाअल्लाह। बीबी ने चाहा, शहजादी ने चाहा तो तलाश करूँगा। और यहाँ पर परसों खतीबुल ईमान के इसाले सवाब की मजलिस मिर्जा परवेज साहब की जानिब से होती है, वो मजलिस 8 बजे मुनक्किद होगी। उसमें मौलाना सदर साहब खिताब फरमाते हैं, शायद वही पढ़ेंगे या कोई। और 26 मुहर्रम से लेकर 30 मुहर्रम तक हमारे बराबर अभी हमारे लिए फख्र है, मौलाना मिसर जहरी साहब अल्लाह की खिदमत करते हैं 10 दिन में। मौला उनको सेहत और तवानाई फरमाए, दुश्मनों के हक़ से उनको महफूज बनाए। 26 मुहर्रम से 30 मुहर्रम तक कुरान की मस्जिद में खदीर और करबला के उन्वान से मजालिस को इंशाअल्लाह सजा करेंगे। छठे इमाम के सहाबी है जनाब हिशाम। जनाब हिशाम इमाम की बस में आए तो इमाम ने कहा, हिशाम वो मनाजरा सुनाओ जो कल तुमने हमारे दुश्मन से किया था, वो बहस सुनाओ जो कल हमारे दुश्मन से की। तो हिशाम ने कहा, हज़रत आपके सामने मैं बोलूं? कहा हम कह रहे हैं, सुनाओ तुमने क्या दलीलें दी, क्या बातें की। कहा हज़रत मैं कल जा रहा था तो मैंने देखा आपका एक दुश्मन मजमा लगाए बैठा हुआ मुर्दा दे रहा, तो मैं भी जाके बैठ गया। और मैंने कहा हुजूर मुझे एक सवाल करना है, इजाज़त है? तो मुझे पहचानता नहीं था। उसने कहा हाँ पूछो, क्या पूछना है? मैंने पूछा आपके सर में आंखें हैं? उसने कहा है। ये कैसा सवाल है? सवाल तो सवाल है। मैंने पूछा कान भी है आपके? उसने कहा कान भी है। तो हुजूर मैंने उससे पूछा जबान भी है? उसने कहा जबान भी है। कहा अच्छा हुजूर आपके पास नाक भी है? कहा नाक भी है। कहा आंखों से क्या करते हैं? कानों से क्या करते हैं? आंखों से देखता हूँ, कानों से सुनता हूँ,
زبان سے بولتا ہوں، ناک سے سنتا ہوں، کہ حضور سینے کے پنجرے میں دل بھی ہے؟ میں نے پوچھا اس سے کہ سینے میں دل ہے؟ تو کہا دل ہے۔ کیا دل سے کیا کرتے ہیں؟ کیا کھاتے ہیں دل سے؟ کیا پیتے ہیں دل سے؟ کیا سنتے ہیں دل سے؟ کیا دل سے سنا نہیں جاتا؟ تو کہا یہ دل سینے میں کیوں رکھا ہے؟ کہا یہ دل جسم کا امام ہے۔ اس نے کہا یہ دل جسم کا امام ہے، تو میں نے کہا اتنا بتا دے، جب اتنا سا جسم بغیر امام کے نہیں ہوتا تو اتنی بڑی میں نے کہا کہ اتنے سے جسم کو اللہ بغیر امام کے نہیں رکھتا، اتنی بڑی کائنات بغیر امام کے ہوگی؟ تو امام کو جب جناب ہشام نے اپنا مناظرہ سنایا تو امام نے ہشام کی پیٹھ ٹھوکی اور پھر فرمایا جانتے ہو ہشام، جو یہ تم نے دلیل دی یہ کہاں سے تمہارے دماغ میں آئی؟ کہا مجھے تو نہیں معلوم، کہ تم نے وہی کہا جو حضرت ابراہیم کی کتاب میں لکھا ہوا۔ کیا سنایا؟ ابراہیم کی کتاب، جو اللہ نے ابراہیم پر نازل کی وہ کتاب، ارے جن کے صحابیوں پر کتابوں کا الہام ہوتا ہو، ان کے علم غیب تو بحث ہوگی۔ تم نے وہ کہا ہے وہ دلیل جناب ابراہیم کے صحیفے میں ہے، سورہ ابراہیم، اور کب ہے جناب ہشام؟ اور کیا فرمایا کیا کہنا؟ اور پھر امام نے فرمایا کہ سنو ہشام، کبھی بھی موقع آئے تو گھبرانا نہیں، جب کوئی ہماری طرف سے بولتا ہے تو ذہن اس کا ہوتا ہے، زبان ہماری آخری مجلس ہے تو یہ پیغام یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ یہ ہزار مودت سے رشتوں کی وجہ سے عہدے دار مانو، عہدہ مانو، عہدہ پہلے عہدے کو مانو پھر رشتے کو مانو، ورنہ رشتے کو تو کفار قریش مانتے تھے، تو صرف رشتے ہی کو نہیں مانتے تھے، پیغمبر کو امین بھی مانتے تھے، پیغمبر کو صادق بھی مانتے تھے، مگر رسول اللہ بھی مانتے، رسول اللہ بھی مانتے۔ صلح حدیبیہ میں کیا ہوا تھا؟ مولا علی نے لکھا کہ محمد رسول اللہ، کفار نے کہا رسول اللہ، محمد ابن عبداللہ لکھیے۔ رشتے کو تو وہ بھی مان رہے تھے، رشتے کو ماننے پر دلیل ہے عہدہ ماننا، تو صرف نبی کا داماد نہ مانا جائے، ولی اللہ مانا جائے، بیٹی نہ مانا جائے، ولیت اللہ مانا جائے، نواسے نہ مانے جائیں، حجت اللہ مانا جائے۔ جب یہ مانا جائے گا تو مزہ آتی ہے۔ پہلی مجلس میں عرض کر چکا کہ جناب حر نبی کا نواسا مان رہے تھے، مگر جب تک نواسا مانتے رہے حر رہے، جب امام برحق مانا تو علیہ السلام بن جو مراتب اللہ نے عنایت فرمایا، کیا مرتبہ ہے ان کا کہ انہیں عہدہ امامت عطا کیا، صرف عہدہ امامت ہی عطا نہیں کیا، ایک بیٹا بھی ایسا عطا کر دیا جو سر سے پاؤں تک شبیہ رسول ہے، کہ رسالت اور امامت ایک ساتھ رہے، تاکہ دنیا دیکھے اسی گھر میں نبوت ہے، اسی گھر میں رسالت ہے، اسی گھر میں امامت رسول۔ حضرت علی اکبر جن کی آج میں مسائل پڑھتا ہوں، مگر بہت زیادہ اس لیے ان کا ذکر نہیں کیا جاتا کہ ایک ذاکر کے خواب میں رسول خدا آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ بہت دیر تک علی اکبر کے مسائل نہ پڑھا کرو، اس لیے کہ تم جتنی دیر علی اکبر کا نام لیتے ہو میرا نواسا حسین اٹھتا ہے اور گر جاتا، اٹھتا ہے اور گر جاتا۔ یہ صاحب نظر مجمع کڑکڑاتے ہوئے جانے میں اپنے گھر بستروں کو چھوڑ کے، اپنے آرام و حسائش کو چھوڑ کے، آپ اتنی دور دور سے ایک مظلوم کے غم میں رونے کے لیے
اور اس زمانے میں تو آنا اور بھی ضروری ہے. میں پہلی مجلس میں عرض کر چکا ہوں پچھلے کے 10 محرم کو کربلا میں خاتمہ مصائب نہیں ہوا ہے, آغاز مصائب ہوا. یہ زمانہ تو وہ ہے کہ جس کوفے میں زینب شہزادی بن کے رہتی تھی اس کوفے میں پھنسے ہوئے ہر کوفے نکل آپ کو اس کا اجر عظیم ملے گا. اگر آپ اپنے مولا کو اتنا چاہتے ہیں, اس سردی میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو لیے ہوئے ماں بہنیں بزرگ جو دوپہر میں بھی سردیوں میں نہیں نکلتے وہ رات میں نکل پڑتے ہیں, کہاں جا رہے ہیں؟ کا مولا حسین کی مجلس کیوں جا رہے ہیں؟ گھر میں رہیے, کیوں جا رہے ہیں؟ کیا حسین کی خوشیاں ماں فاطمہ سب سے پہلے. علامہ دربندی نے لکھا ہے کہ جب کہیں فرش ادا بچتا ہے تو 3 بیویاں آ کے بیٹھ جاتی ہیں. ایک جنت البقیع سے چلتی ہے پسلیوں کو سنبھالے ہوئے, ایک شام سے نکلتی ہے کمر کو سنبھالے ہوئے, اور پھر ایک چھوٹی سی بچی کی قربہ تک پہنچتی ہے اور کہتی ہے سکینہ تمہیں باپ کے بعد رونے نہیں دیا گیا. آؤ ایک مجمع ایسا بھی ہے تماشے مارنے والے نہیں ہیں, تمہارے بابا کا آنسو بہائے. مہدی بھائی کا میں نے پہلے دن پڑھا تھا ایک واقعہ, اسے انہوں نے اسی دن کہا تھا کہ اسے دوسرے دن پڑھیے گا, مگر میں نے معذرت کے ساتھ آج کے دن اٹھا کے رکھ لیا کہ جو نہیں سنا وہ سنے. دیکھیے اگر آپ اپنے مولا کو اتنا چاہتے ہیں تو آپ کا بیٹا سے بار بار کو گزرا